अस्सलाम वालेकुम स्कॉलर्स। आप सुन रहे हैं ज़ियाउर रहमान को यूट्यूब चैनल पर। स्कॉलर्स, आज लेक्चर नंबर 28 है। आज हम आपको बताएंगे टिप्स फॉर विच काइंड ऑफ लिटरेचर टू रिव्यू फॉर एकेडमिक रिसर्च और थीसिस। उर्दू में अगर हम बात करें तो अदबी जायज़ा लेते वक्त, लिटरेचर रिव्यू करते वक्त कौन सा मवाद ज़रूरी है, कौन सा मवाद आपने स्टडी करना है, देखना है, पढ़ना है, एनालाइज करना है। स्कॉलर्स, इससे प्रीवियस लेक्चर में लेक्चर 28 में हमने आपको हाउ टू चूज़ ए रिसर्च टॉपिक फॉर एमएस, एमफिल एंड पीएचडी थीसिस फनल अप्रोच के ज़रिए हमने आपको बताया था कि आप अपना रिसर्च टॉपिक कैसे चूज़ करें। स्कॉलर्स, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन पे क्लिक करें ताकि हर आने वाला नया नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे, और लाइक के बटन पर क्लिक करें अगर आपको वीडियो पसंद आए। स्कॉलर्स, जब आप अपना रिसर्च टॉपिक फाइनल करते हैं या आप एकेडमिक रिसर्च करते हैं या आप जर्नल के लिए कोई आर्टिकल लिखते हैं या थीसिस लिखते हैं, तो उसमें आपको बहुत सारी चीज़ों के हवाले से टिप्स की ज़रूरत है कि आपने कौन सा लिटरेचर स्टडी करना है अपने रिसर्च टॉपिक के लिए, अपने थीसिस के लिए, अपने पेपर के लिए। स्कॉलर्स, सबसे पहले तो ये बात ज़हन में रखें कि आप वो टॉपिक उठाएं, वो लिटरेचर रिव्यू करें, वो अदबी जायज़ा लें जो रिलेटेड टू योर एरिया हो, आपके रिसर्च से रेलिवेंट हो, आपके टॉपिक से रेलिवेंट हो, आपके इंटरेस्ट से रेलिवेंट हो। हर तरह का लिटरेचर आपने स्टडी नहीं करना। जो भी गूगल स्कॉलर पर या अदर वेबसाइट्स पर या प्रोमिनेंट डेटाबेसिस के ऊपर मौजूद है, आपने अपना एरिया ऑफ रिसर्च उसमें से निकालना है और उसको आपने स्टडी करना है। जैसा कि अब मैं टेक्सटाइल के ऊपर अगर काम करना चाहता हूँ तो मुझे पूरी दुनिया के टेक्सटाइल के ऊपर काम नहीं करना, मुझे अपना स्कोप ऑफ स्टडी पहले देखना है कि क्या मैं पाकिस्तान के ऊपर काम कर रहा हूँ, तो मुझे पहले तो लिटरेचर व्यू करना है पाकिस्तान के हवाले से। बाद में मैं देखूंगा कि इसमें मुझे किसी और कंट्री के हवाले से या किसी और रीजन के हवाले से भी टेक्सटाइल का डाटा चाहिए, जो कि लिटरेचर चाहिए, फिर मैं उस तरफ जाऊँगा। लेकिन मैं स्टार्ट करूँगा अपनी ऑपरेशनल सेटिंग के मुताबिक। फिर मैं देखूँगा कि मेरा लेंस क्या है, मेरा डिसिप्लिन क्या है। क्या मैं इकोनॉमिक्स का स्टूडेंट हूँ तो मेरा लेंस क्या होना चाहिए उसके लिए। अगर मैं मार्केटिंग का हूँ, अगर मैं एचआर का हूँ, अगर मैं फाइनेंस का हूँ, मेरा लेंस क्या है, मुझे उस पेराए में उस चीज़ को देखना है। देखें, कुछ कंस्ट्रक्ट्स या वेरिएबल्स ऐसे हैं जो एक से ज़्यादा डिसिप्लिन में अप्लाई होते हैं, एक से ज़्यादा डिसिप्लिन में यूज़ होते हैं। जैसे हमने प्रीवियस भी एक लेक्चर में बात की थी कि ट्रस्ट है, ट्रस्ट हर किस्म के डिसिप्लिन में इस्तेमाल होता है, ठीक है। कंज्यूमर बिहेवियर, अब कंज्यूमर बिहेवियर को एचआर का बंदा इस पर्सपेक्टिव में लेगा कि मेरे एम्प्लॉइज़ की, मेरी ऑर्गेनाइजेशन के एम्प्लॉइज़ की कैपेसिटी कितनी है कि वो कंज्यूमर बिहेवियर को एक्सेप्टेंस की तरफ लेकर आए अशिया की परचेजिंग के लिए। वो एम्प्लॉइज़ की कैपेसिटी के हवाले से बात करेगा। लेकिन अगर मार्केटिंग का बंदा उसको देखेगा तो मार्केटिंग का बंदा देखेगा कि मैं कंज्यूमर को कौन से इंसेंटिव दूँ, किस तरह के पैकेजेस दूँ कि वो मेरी चीज़ ही बाय करे। तो आपके लेंस के फ़र्क की वजह से वही कंज्यूमर बिहेवियर, उसकी स्टडी करने का अंदाज़ बदल गया, उसको देखने का, परखने का स्टाइल बदल गया, उसकी पूरी ऑपरेशनल सेटिंग बदल गई। आपका ऑपरेशनल एरिया जो है वो ऑपरेशनल एरिया आपके लेंस की वजह से, आपके डिसिप्लिन की वजह से उस चीज़ को बिल्कुल मुख्तलिफ कर देता है। तो आपने इस अपने ऑपरेशनल एरिया को या अपने लेंस को सामने रखना है कि आप किस एरिया के हैं, आप एकेडमिक्स में किस डिसिप्लिन में बेस करते हैं। उस डिसिप्लिन के कोर एरिया को या कोर आइडियोलॉजी को आपने सामने रखना है कि ये जिस तरह मार्केटिंग है या जिस तरह एचआर है या जिस तरह फाइनेंस है या प्योर मैनेजमेंट है, उसके लेंस को सामने रखते हुए आपने उस वेरिएबल को या उस कंस्ट्रक्ट को आपने देखना है। फिर आपने उसके बाद देखना है अंडरस्टैंड द नेचर ऑफ कंस्ट्रक्ट, कि जो कंस्ट्रक्ट आप देख रहे हैं या वेरिएबल आप देख रहे हैं या उस वेरिएबल की डायमेंशन देख रहे हैं। यहाँ स्कॉलर्स के लिए ये बात बड़ी अहमियत की हामिल है कि वो इस बात को समझें कि एक कंस्ट्रक्ट जो है उसमें और वेरिएबल में क्या डिफरेंस है, और वेरिएबल या कंस्ट्रक्ट में डायमेंशंस में क्या डिफरेंस है। आप कंस्ट्रक्ट को देख रहे हैं या आप वेरिएबल को देख रहे हैं, आप वेरिएबल को देख रहे हैं या उसकी डायमेंशन को देख रहे हैं। यहाँ जिस चीज़ को आप देख रहे हैं उसी के हवाले से आप लिटरेचर रिव्यू करें। उसके बाद आप जिस एरिया भी ऑफ रिसर्च के भी हैं या जिस भी वेरिएबल को आप स्टडी कर रहे हैं उसके गुरु को आप लाजमी स्टडी करें, उसका लिटरेचर आप लाजमी पढ़ें जिसने उसकी बहस शुरू की
جو سب سے پہلے اس چیز کو باڈی آف نالج میں لے کر آیا اور جس کی سب سے زیادہ سائٹیشن ہے یا جو پرومیننٹ اسکالر ہے اور بہت زیادہ انفلوئنشیل تصور کیا جاتا ہے آپ کے اس ویریبل کے حوالے سے یا آپ کی اس لینس کے حوالے سے جس لینس سے آپ اس ویریبل کو دیکھ رہے ہیں. اس کے علاوہ آپ دیکھیں کہ اس ایریا آف ریسرچ کے اوپر یا اس ویریبل کے اوپر یا اس کنسٹرکٹ کے اوپر سب سے زیادہ سائٹ کس کو کیا گیا ہے, کس بندے کی ریسرچ کو کیا گیا ہے, اس کو آپ لازمی اسٹڈی کریں, اس کے لٹریچر کو آپ لازمی اپنی ریسرچ میں ایڈ بھی کریں کسی نہ کسی حوالے سے اگر وہ ایڈ ہوتا ہو تو. پھر آپ اپنا اسکوپ آف ورک دیکھیں. اگر آپ کا اسکوپ آف ورک بہت وائڈر ہے تو آپ کو خالی ایک آدھ ڈائمینشن سے بات نہیں بننی آپ کی پھر ہو سکتا ہے آپ کو کنسٹرکٹ لیول کے اوپر کنسٹرکٹ کی بات کرنی پڑے, ٹھیک ہے, یا ایک سے زیادہ ویریبلس کے اوپر آپ کو کام کرنا پڑے. اگر آپ کا اسکوپ بہت زیادہ نیرو ہے, بہت کم ہے, تو پھر آپ کا اسی لیول پر ہی آپ اس کا لٹریچر ویو کریں گے. اسکوپ آپ کا بہت ضروری ہے. اگر میں انٹرپرینیورشپ کے ڈسپلن کی بات کروں, میں اگر انٹرپرینیورس کو دیکھ رہا ہوں تو دیکھیں انٹرپرینیورس طرح طرح کے ہیں. سروسز سیکٹر کی الگ ڈومینز ہیں, الگ اس کے پیرامیٹرز ہیں. مینوفیکچرنگ سیکٹر کی الگ ہیں, ٹریڈنگ کنسرن کی الگ ہیں, سول پروپرائٹر کا الگ ہے, پارٹنرشپ کا الگ ہے, کمپنی کا الگ ہے, اسی طرح امپورٹر کا الگ ہے, ایکسپورٹر کا الگ ہے, اسی طرح مینیجنگ ایجنٹ جو ہیں ان کا الگ ہے, فائنینشیل انسٹیٹیوشنز ان کا الگ ہے. تو مجھے اسکوپ کو پہلے دیکھنا ہے کہ میری ٹارگٹ آڈینس کون سی ہے جس کے لیے میں کام کر رہا ہوں یا ریسرچ کر رہا ہوں. اسکوپ اگر آپ سامنے نہیں رکھیں گے اور لینس سامنے نہیں رکھیں گے تو آپ کی اسٹڈی کسی کو سمجھ نہیں آئے گی, آپ کو خود اس کو کنکلیوڈ کرنا نہیں آئے گا کہ آپ نے کیا یا آپ کرنا کیا چاہتے ہیں. لینس اور اسکوپ بہت ضروری ہے کہ آپ کا اسکوپ کیا اور آپ کی لینس کیا ہے. اس کے بعد what has been done in recent years. بے شک آپ گرو کو لے لیں کہ گرو نے یہ کام کیا ہے یا پرومیننٹ اسکالرز نے یہ کام کیا ہے یا یہ کام بہت زیادہ دفعہ سائٹ ہو چکا ہے, لیکن آپ کو یہ بات اپنے سامنے لازمی رکھنی ہے, اپنے لٹریچر ریویو میں لازمی ایڈ کرنی ہے کہ ریسنٹ ایئرز میں کیا ہوا ہے. آلموسٹ آپ کا لٹریچر ریویو 40 سے 60%, 40% آپ کا لیٹسٹ ایئرز میں ہو اور 60% آپ کا اولڈ ایئرز میں ہو. یعنی کہ لیٹسٹ ایئر سے مراد ہے کہ آپ کے ریسنٹ 2 to 3 ایئرز میں 2 سے 3 سال میں جو ریسرچ ہوئی ہے وہ آپ کا 40% لٹریچر ہونا چاہیے, اور 60% بے شک آپ کا 3 سال سے پہلے والا لٹریچر ہو, چاہے وہ 50 سال پرانا ہو یا 30 سال پرانا ہو, اس کے اوپر آپ سے اتنی کوشچننگ نہیں ہوگی. لیکن اگر آپ ریسنٹ لیٹسٹ لٹریچر آپ اگر 40% ایڈ نہیں کریں گے تو آپ کو اس کے اوپر کوشچننگ ہوگی آپ کے ایگزامینر کی طرف سے. پھر ہے پرومیننٹ اور اتھینٹک ڈیٹا بیسز. جب بھی آپ نے لٹریچر ریویو کی طرف جانا ہے, آپ کچھ بھی فائنڈ کر رہے ہیں تو آپ نے جہاں یہ دیکھنا ہے کہ کون سا لٹریچر زیادہ سائٹ ہوا ہے یا کون سا لٹریچر پرومیننٹ اسکالر کا ہے یا گرو کا ہے, اس کے ساتھ آپ نے یہ بھی دیکھنا ہے کہ ہو سکتا ہے یہ بات کسی گرو نے نہ کی ہو, پرومیننٹ اسکالر نے نہ کی ہو, موسٹ سائٹڈ نہ ہو, لیکن پھر بھی اہم ہے, آپ کی ریسرچ کے حوالے سے اہم ہے اور آپ اس کو اپنی ریسرچ اپنے لٹریچر ریویو میں ایڈ کرنا چاہتے ہیں یا انٹروڈکشن میں ایڈ کرنا چاہتے ہیں یا کہیں بھی اپنی ریسرچ میں ایڈ کرنا چاہتے ہیں یا اس کو ببلیوگرافی میں ایڈ کرنا چاہتے ہیں اور اس میں سے آپ نے کچھ نالج لیا ہے اپنے ریسرچ کے حوالے سے, تو آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ وہ پرومیننٹ کتنا ہے, وہ ڈیٹا بیس, وہ لٹریچر, وہ اس کی پرومیننسی آپ کو پتہ چلے گی کہ وہ کتنے اتھینٹک ڈیٹا بیس میں پرنٹڈ ہوا ہے, میں ایکسیپٹ ہوا ہے. ڈیٹا بیسز بہت طرح کے ہیں, ایکسیپٹڈ بھی ہیں اور ریجیکٹڈ بھی ہیں, لیکن پھر بھی ان کے اوپر ریسرچ پبلش ہو رہی ہے جو ریجیکٹڈ ہے. آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ سب سے پہلے تو آپ کوشش کریں کہ آپ امپیکٹ فیکٹر جرنل سے اٹھائیں, جو کہ آپ کے جو جرنلز ہیں وہ امپیکٹ فیکٹر والے ہیں, ان میں سے ڈیٹا بیس اٹھائیں, ان کے لٹریچر کو اسٹڈی کریں. اگر نہیں ہے تو پھر آپ اسکوپس کو دیکھیں, لیکن اسکوپس میں بھی آپ وہ دیکھ لیں کہ جو ریجیکٹڈ آرٹیکلز نہیں ہیں, جو بینڈ جرنلز نہیں ہیں, ان کی ایک الگ سے لسٹ ہے کہ جو آج تک جرنلز بنے لیکن انہوں نے فیک طریقے سے ان اتھینٹک ریسرچ کو انہوں نے پبلش کیا, ان کو بین کر دیا گیا. آپ اس حوالے سے بہت کیئرفل رہیے گا کہ آپ نے کسی بینڈ جرنل یا ریجیکٹڈ آرٹیکل کو سائٹ نہیں کرنا ہے, اس کو اپنی ریسرچ میں بیس نہیں بنانا ہے. آپ نے ہمیشہ اتھینٹک ڈیٹا بیس سے اٹھانا ہے. اکیڈمی آف مینجمنٹ اتھینٹک ہے آپ کا, الزیویئر, ایمیرالڈ, اس کے علاوہ اسی طرح کی IEEE, ویلے آن لائن, اس طرح کے جو اتھینٹک ڈیٹا بیسز ہیں ان میں سے آپ نے اٹھانا ہے. یا آپ کا جو امپیکٹ فیکٹر کی جو لسٹ ہے,
JCR ہر سال کی ہائر ایجوکیشن کمیشن جو ہے وہ ایشو کرتا ہے JCR کی لسٹ، تو اس میں سے آپ دیکھیں کہ امپیکٹ فیکٹر کے جرنل کون سے ہیں. اسکالرز یہ ہیں کچھ ٹپس کہ آپ کون سا لٹریچر اسٹڈی کریں. نیکسٹ لیکچر میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ نالج کریشن پروسیس کیا ہے. یہ تو دو طرح کا ہے کہ ایک تو آرگنائزیشنل نالج ہے یا جنرل نالج کا کریشن کا پروسیس ہے، اور دوسرے نمبر پہ لیکچر 31 میں ہم آپ کو بتائیں گے اکیڈیمک نالج کریشن کا پروسیس کیا ہے. ہمارے نیکسٹ لیکچر آپ دیکھیں. ہمارا چینل پلیز سبسکرائب کر لیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں. اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز لائک کے بٹن پر کلک کریں. بہت شکریہ. اللہ حافظ.